جب عشق سر چڑھ جاتا ہے تب اشعار نکلتے ہیں، ویسے ہی اشعار نہیں بن جاتے. اس لیے جو ہے اشعار کو بہت غور سے سننے کی اور سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے. اور پھر دنیا میں بہت سارے شاعر ہیں جو آسمان پر، زمین پر، پرندوں پر، چڑیوں پر، کسی پر بھی لکھتے تھے، لیکن اللہ کے عشق میں اشعار لکھنا یہ سب کی بات نہیں ہے. سب ہر کوئی نہیں لکھ سکتا، یہ صرف اللہ والے ہی لکھ سکتے ہیں. اور ہمارے درمیان ہمارے والد صاحب اور ہمارے سب کچھ ہیں وہ، ان کے اشعار میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانہ، درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانہ، ہاتھوں کو پسارے میں آیا ہوں گدایانہ. درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانہ، اشکوں کی زبان سے میں کرتا ہوں اشکرانہ، احساس معاصی سے سرخم ہے پشیمانہ. شیطان کیا مولا اس قلب کو ویرانہ، آباد اسے کر دے بانظر کریمانہ. ہاتھوں کو پسارے میں آیا ہوں گدایانہ، درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانہ، درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانہ. مجھ سے ہے میرے مولا عصیان و خطا ہر دم، پھر بھی ہے مگر تیری شفقت و عطا پہ ہم، بہتا ہے برابر یہ رحمت کا تیرے بلسم، ہے شرم کے مارے سر دربار میں میرا خم. اے کاش ادنا سا منظور ہو نظرانہ، درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانہ، درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانہ، ہاتھوں کو پسارے میں آیا ہوں گدایانہ. درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانہ، ہے پاس نہیں کچھ بھی طاعت کا سرمایا، انبار گناہوں کا سر پر میں اٹھا لایا. محتاج بدا تیرا ناکار و بے مایا، لیتے ہوئے یا رب میں رحمت کا تیرے سایا. بخشش کا سوالی ہوں دے فضل کا پیمانہ، درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانہ، درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانہ، ہاتھوں کو پسارے میں آیا ہوں گدایانہ. درگاہ میں تیری میں حاضر
خطيئانا غفلت بر دل کو رب یادوں کی نوا دے دے تو ظلمت سیا میں پابا کی سیا دے دے دل کو میرے دو کر تو اب صدق و صفا دے دے پہروں میں رضا کو پھر اپنی دور اس دور میں حاضر ہوں جذبوں میں کنارم ہے حیبت و جلالت سے بندہ تیرا گمسم ہے جذبوں کے سمندر میں لفظوں کی صدا گم ہے اشکوں کی روانی شوق فراوا دے کر درد محبت سے اپنا مجھے دیوانا درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانا ہاتھوں کو پسارے میں آیا ہوں گدایانا درگاہ میں تیری میں حاضر ہوں فقیرانا جزاک اللہ.